السلام علیکم ویورز، کیسے آپ سب لوگ؟ میں ہوں آپ کا ہوسٹ وکاس، ایزی شاپنگ چینل پہ خوش آمدید ویورز۔ آج آپ کو میں لے کے آیا چائنا مارکیٹ اورومچی پلازا میں۔ ابھی میں نے جس شاپ پہ وزٹ کیا یہاں پہ آپ کو لیڈیز ڈریس کی بے شمار ورائٹی ملے گی۔ تو آئیے شاپ اونر کا انٹروڈکشن لیتے ہیں، ان سے مزید ورائٹی کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ السلام علیکم سر۔ السلام علیکم سر، آپ کا نام؟ سر رضوان۔ رضوان بھائی، آپ کتنے عرصے سے یہاں پہ؟ سر 13 سال سے۔ 13 سال سے۔ تو رضوان بھائی، آپ کے پاس ورائٹی ہے کون کون سی؟ سر میرے پاس فینسی ڈیزائنرز، ہینڈ میڈ، اچھا ریپلیکا، اور جو ویڈنگ کلیکشن کے حساب سے برائڈل کلیکشن ہوتی ہے وہ سب کلیکشن سب ہے۔ تو ابھی آپ کون سی ورائٹی دکھائیں؟ ابھی میں آپ کو ڈیزائنر ہینڈ میڈ سوٹنگ میں دکھاؤں گا۔ ڈیزائنر ہینڈ میڈ سوٹنگ، ٹھیک ہے جی۔ یہ زیبتن کا ڈیزائن ہے جی؟ ٹھیک ہے، یہ زیبتن کا ڈیزائن ہے۔ یہ اس کا ٹوٹل ہینڈ میڈ کا کام ہوتا ہے۔ اس کے ٹراؤزر پر بھی کام ہے، اس کی شرٹ پر بھی کام ہے، سلیوز بھی کام والی ہوتی ہے۔ اچھا، سلیوز بھی کام والی جی، ٹھیک ہے۔ یہ شرٹ کا فرنٹ سائڈ ہے، سر یہ کتنے پیس ہے؟ یہ 3 پیس کمپلیٹ ہوتا ہے۔ یہ ٹراؤزر ہے، اس کا ٹراؤزر ہے، ٹراؤزر دکھائیے گا ہمارے ویورز کو۔ سر اس میں آپ کے پاس ورائٹی بھی ہے اور کلرز بھی؟ اور اس میں 3 کلرز آتے ہیں۔ اس میں بلیک کلر مل جائے گا، ایک اس میں گولڈ کلر مل جائے گا، اور ایک یہ کلر جو ڈسپلے کیا میں نے۔ ٹھیک ہے، تو اس کی پرائز کیا؟ اس کی پرائز 6800۔ یہ اس کی بیک سائڈ ہے، اس کے ساتھ اس کا ایکسٹینشن پیچ ہوتا ہے دامن فرنٹ بیک کا۔ ٹھیک ہے، اور یہ اس کے کٹ ورک اسٹائل میں سلیوز ہوتے ہیں، بورنگ ڈیزائن میں سلیوز آ گئی۔ یہ اس کی سلیوز ہیں دونوں، اس کا دوپٹہ رننگ بارڈر ماتھا پٹی اسٹائل میں ہے۔ اچھا، دوپٹہ ماتھا پٹی اسٹائل جی، یہ اس کا کنٹراسٹ میں ہے، یہ کنٹراسٹ میں بنا ہوتا ہے، کمبینیشن سوٹ ہے۔ ویورز آپ کو بتاتا چلوں، اگر آپ مزید ورائٹی اور کلر دیکھنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ نمبر اسکرین پر مینشن ہے، آپ ان کو واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ یہ بھی زیبتن کا سوٹ ہے، یہ چین سٹون کے ساتھ بنا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ اس کا ٹراؤزر ہے کام والا۔ اس کے اوپر کام کون سا ہوا ہے؟ اس کے اوپر تھریڈ اینڈ سیکوینس کا کام ہوتا ہے، اور تلے کے ساتھ اس کی سیٹنگ ہوتی ہے۔ تلے کے ساتھ سیٹنگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ اس کا شرٹ کا فرنٹ سائڈ ہے۔ اس کے اوپر کون سا کام ہوتا ہے؟ اس کے اوپر سیم چین سٹون کا کام ہوتا ہے۔ اور ساتھ کیا ہے اس کے؟ یہ اس کے پیچز ہیں دامن فرنٹ بیک کے، پیچز آ گئے۔ یہ اس کے پیچز ہیں ویورز، یہ دونوں پیچز ہیں اس کے، اس کے ساتھ اس کی بیک سائڈ ہوتی ہے، لائٹ سٹائل میں اس کی بیک سائڈ ہے۔ یہ بیک سائڈ ہے اس کی۔ سر اس کی کیا پرائز دیں گے ہمارے ویورز کو آپ؟ اس کی پرائز جو ملے گی کسٹمرز کے لیے اسپیشل پرائز ہے 7500۔ اس کے ساتھ جی 3 پیس، اس کے ساتھ بھی کنٹراسٹ دوپٹہ ہوتا ہے کمبینیشن میں 4 سائڈ بارڈر کے ساتھ۔ یہ اس کا دوپٹہ، یہ اچھا کلر ہے، بہت خوبصورت اور ڈفرینٹ اسٹائل میں ہے۔ کچھ ہمارے پاس برانڈ کے سوٹس ہوتے ہیں، اوریجنل ہوتے ہیں۔ اچھا، دکھائیے گا ذرا، وہ میں آپ کو چیک کروا دیتا ہوں۔ یہ اوریجنل سوٹس ہیں، لیٹسٹ برانڈ کے، یہ ریپلیکا نہیں ہے، یہ اوریجنل ہے جی۔ یہ اوریجنل کون سے برانڈ کے؟ یتاشی برانڈ کے سوٹس ہوتے ہیں، یتاشی برانڈ کے اوریجنل جی۔ ویسے آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ ان میں سے کوئی بھی آرڈر کر سکتے ہیں اگر آپ چاہیں تو۔ یہ سارے اویلیبل ہیں آپ کے پاس؟ جی سر، یہ سب اویلیبل ہے میرے پاس۔ اس میں ریویو کے لیے کسٹمرز کو 1-2 سوٹ سکھا دیتا ہوں جی۔ دکھائیے گا ضرور، دھنیہ واد۔ یہ فکس پرائز سوٹنگ میں آتے ہیں، دکھائیے گا سر، یہ ان کا باکس وغیرہ سب یہ۔ یہ اس کی پیکنگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ فکس پرائز سوٹنگ میں آتے ہیں، میں آپ کو یہ والا ریویو دینے لگا ہوں، یہ 9550 روپے کا۔ اچھا، 9550، ٹھیک ہے۔ اس کا اوریجنل ٹراؤزر ہوتا ہے، اینٹیک ورکس کے ساتھ کام بنا ہوتا ہے اس کا پورے سوٹ کا، ماشاء اللہ خوبصورت ہے یہ والا بہت۔ یہ شرٹ کا فرنٹ سائڈ ہے، ٹھیک ہے۔ اس پہ کون سا کام ہوا ہے؟ اس کے اوپر اینٹیک سیکوینسز کا اور تھریڈ ایمبرائڈری کا کام ہوتا ہے، تھک ایمبرائڈری والا کام ہے اس پر، ٹھیک ہے۔ اس
کے ساتھ اس کی ایکسٹینشن ہے دامن فرنٹ والی سائڈ کی, اس پر بھی آر ایم سی اسٹونس کا کام ہوتا ہے. سیپریٹ اس کے دونوں بازو ہیں. اور سر اس کی پرائز آپ نے کیا بتائی تھی؟ سر اس کی پرائز مینشن ہے پکچر پہ, اس کی پرائز ہے 9550. ٹھیک ہے, یہ فکس پرائز شوٹنگ ہوتی ہے. اس کا ٹاپ نیک ہے زرکون کندن کے ساتھ, کورے دب کے ساتھ اس کی سیٹنگ ہوتی ہے. یہ سب اس کی ایکسٹینشنز ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ پکچر میں اس کو فراک بھی بنا سکتے ہیں, اس کو آپ شرٹ بھی بنا سکتے ہیں. ٹھیک, اور اس کے ساتھ اس کا دوپٹہ ہوتا ہے بوتیک اسٹائل میں, اسکن کوڈ والا بھی. یہ اس کا دوپٹہ ہے. اچھا, اس کے دوپٹے پہ کون سا کام ہوا ہے؟ سر اس کے دوپٹے کے اوپر سیکوینسز کا کام ہوتا ہے اور تھریڈ کا کام ہوتا ہے. ٹھیک, اس کا میں نیکسٹ آرٹیکل آپ کو چیک کروا رہا ہوں. یہ اسی کا ہی آرٹیکل؟ جی, یہ 8500 کا ہے. یہ شرٹ کا فرنٹ سائڈ ہے. اچھا سر, اس میں آپ کے پاس کلرز بھی ہیں اسی میں؟ اس میں اوریجنل سوٹ میں کیٹلاگ میں کلرز نہیں ہوتے, نہیں ہوتے, کوانٹٹی مل جاتی ہے, کلرز نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, یہ اس کے ساتھ اس کے دونوں سلیوز ہیں. ویسے آپ کو ایک بات بتا دیا, چلو شاپ پہ بہت زیادہ ورائٹی موجود ہے, آپ کو پتا ہے ٹائم شارٹ ہوتا ہے تو ہم ایکسپلین نہیں کر سکتے ہیں ورائٹی کو, تو واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ مینشن ہے, آپ ان کو کبھی واٹس ایپ کریں, آپ کو اور ورائٹی ڈیٹیل میں دکھائیں گے. اس کے علاوہ میرے پاس میکسیز ہوتی ہیں. میکسیز بھی ہیں آپ کے پاس؟ ٹھیک ہے, برانڈ کی. اچھا, یہ کس برانڈ کی میکسی ہے؟ یہ سنا آرٹس کے نام سے برانڈ ہے اور یہ لوکل برانڈ ہے, لیکن یہ کہ یہ کامن برانڈ نہیں ہوتا. اوریجنل؟ اوریجنل جی سر, یہ اوریجنل ہے. ٹھیک ہے, اس کے ساتھ اس کے سیپریٹ سلیوز ہوتے ہیں. یہ ٹوٹل تھریڈ ایمبرائڈری بریز کا کام ہوتا ہے. ماشاء اللہ کافی نفیس کام ہوا ہے اس پر. ایمبرائڈری ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ کسٹمرز کی سیٹسفیکشن کے لیے خود بنوائیں تو خود اچھی اس کی کراتے ہیں. یہ اس کے ساتھ اس کے دونوں بازو ہیں, اس کے ساتھ اس کے دونوں پیچز ہیں, اور یہ ساتھ اس کا رننگ بارڈر اس کا دوپٹہ ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ میرے پاس میری شاپ پر ایک برانڈ ہے شنائل کے نام سے. جی, وہ بھی دکھائیے گا ہمارے. یہ میں آپ کو کمپلیٹ ورائٹی اسٹیپ بائی اسٹیپ ایک ایک اس لیے دکھا رہا ہوں کہ ٹائم شارٹ ہوتا ہے. یہ شنائل برانڈ ہے میرے پاس. ٹھیک ہے, اور یہ سب سوٹس بھی میرے پاس اویلیبل ہیں. ٹھیک ہے, سب سوٹس ہیں. سر اگر آپ ایک دو سوٹ اس کے دکھا دیں. جی سر, میں آپ کو اس کا ریویو کے لیے ایک دو سوٹ چیک کرواتا ہوں. ٹھیک ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ دیکھیں, یہ جی ہے. آپ ان میں سے کوئی سا بھی آرڈر کر سکتے ہیں, آپ ان کو واٹس ایپ کریں, واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ مینشن ہے, آپ کو ڈیٹیل میں دکھائیں گے آپ سوٹ. ٹھیک ہے, اس سائڈ یہ میں آپ کو یہ والا سوٹ دکھانے لگا ہوں. ٹھیک ہے, یہ بلیک میں. اس کا اوریجنل ٹراؤزر ہے جامہ وار کا. اس سوٹ کی سب سے مزے کی بات اور سب سے خاص کوالٹی یہ ہوتی ہے کہ اس میں پیچز کم ہوتے ہیں, کہ اکثر کسٹمر پیچز لائک نہیں کرتے ہیں. اس میں پیچز ذرا ہم لوگ شارٹ دیتے ہیں. اس کی آپ نفاست دیکھ سکتے ہیں, سیکوینسز کا, پلس کا, تھریڈ کا اور ڈوری جیلے کا کافی نیٹ کام ہوا ہے اس میں. اس کے ساتھ صرف جسٹ دو پیچز ہوتے ہیں, فرنٹ اور بیک, ایکسٹرا پیچ اس کا کوئی نہیں ہوتا. یہ اس کے دونوں بازو ہیں, اور مین جو چیز ہے جو پورے سوٹ کے اندر سب سے خوبصورت ہے, اس کا ریڈی ٹو ویئر دوپٹہ ہوتا ہے. اچھا, ریڈی ٹو ویئر ہے جی. ٹھیک, یہ اس کے ساتھ اس کا دوپٹہ ہے. زبردست. اچھا سر, یہ کافی شائن کر رہا ہے ماشاءاللہ, یہ اس پہ کون سا کام ہوا ہے؟ اس کے اوپر سیکوینس کا کام ہوتا ہے اور تھریڈ ایمبرائڈری کا کام کرواتے ہیں ہم لوگ. بورنگ سٹائل میں کام کہلاتا ہے یہ.
بڑی کٹنگ کے ساتھ ہے انشاءاللہ چیز ایسی ہوگی جو معیار کے مطابق بہت خوبصورت ہوگی. اس کی پرائز 11,500 میں نے آپ کو مینشن کی ہے. جی ٹھیک ہے سر. ہمارے ویورز آپ کو اپروچ کرنا چاہیں تو سب سے پہلے اس کے لیے آپ اپنا واٹس ایپ نمبر بھی دے دیں اور شاپ کا ایڈریس بھی بتا دیں, اور آپ مجھے یہ بھی بتا دیں کہ آپ لوگ آن لائن ڈلیوری کرتے ہیں کہ نہیں. جی سر, ہم لوگ آن لائن ڈلیوری بھی کرتے ہیں اور ہم لوگ اسٹچنگ بھی کروا کر دیتے ہیں. اسٹچنگ بھی ہم لوگ کروا کر دیتے ہیں. میری شاپ کا جو نام ہے چائنا 2, شاپ نمبر 20, اورومچی پلازا, کالج روڈ, راول پنڈی, اور موبائل نمبر ہے محمد دانیال کے نام سے 03475185040.